انکار کی۔ خاص سے آپ کو خبر دیں، ڈاکٹر کی نرس کو مبینہ جنسی ہراساں کرنے اور مار کٹائی کا معاملہ۔ سیول ہسپتال میں ڈاکٹرز کی مقدمہ درج نہ ہونے پر کام چھوڑ کر ہڑتال جاری ہے۔ ٹرینی نرسز کی بھی دوسرے روز عدم سیکیورٹی پر ہڑتال جاری ہے۔ ڈاکٹر اور نرسز کی ہڑتال کے باعث انڈور آؤٹ ڈور اور او پی ڈیز بند ہیں، جبکہ مریض خوار ہو گئے ہیں۔ میرپور خاص سے آپ کو خبر دے رہے ہیں، جہاں یہ واقعہ پیش آیا تھا، جہاں ڈاکٹرز کے مبینہ طور پر جنسی ہراساں کرنے کے موقع پر نرسز نے ڈاکٹر کو پہلے مقدمہ درج کروانے کا کہا اور اس کے بعد خود ہی اسے تشدد کا بھی نشانہ بنایا۔ ڈاکٹرز نے نرسز کو مبینہ جنسی ہراساں کرنے اور مار کٹائی کے معاملے پر سول ہسپتال میں کام چھوڑ دیا ہے۔ ڈاکٹرز اور نرسز کا یہ کہنا ہے کہ مقدمہ درج نہیں کیا جا رہا، جس کی بنا پر وہ کوئی بھی کام نہیں کریں گے، جبکہ ٹرینی نرسز کی بھی دوسرے روز عدم سیکیورٹی پر ہڑتال کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر اور نرسز کی ہڑتال کے باعث انڈور آؤٹ ڈور اور او پی ڈی بھی بند ہے، جس کی وجہ سے مریض خوار ہو گئے ہیں۔ نمائندہ کیپٹل ٹی وی شہزاد ہمارے ساتھ موجود ہیں میرپور خاص سے۔ شہزاد بتائیے گا، کیا معاملہ تھا یہ؟ ہاں جی، میں آپ کو بتاؤں کہ کل میرپور خاص کے اندر ہونے والے نرسوں اور ڈاکٹروں کے تشدد پہ، جو نرسوں کو ہراسا کیا تھا اس پہ ڈاکٹروں کو تشدد کیا تھا، جس پہ جو ہے کہ ڈاکٹر رمیش کمار اور پاکستان پیرامیڈیکل اسٹاف کے جو ڈاکٹر تھے، ان کی جانب سے یہ احتجاج کیا جا رہا تھا کہ ڈاکٹر رمیش کمار پہ جو حملہ ہوا تھا اس پہ جو ملوث افراد ہیں ان کے خلاف ایف آئی آر کاٹی جائے۔ تاہم یہ کہ پولیس جو ہے کہ صرف این سی کاٹ رہی تھی، جس پر جو ہے کہ رات کو بھی ڈاکٹروں کی جانب سے پریس کلب پہ احتجاج کیا گیا ہے۔ آج یہ کہ میرپور خاص سول ہاسپٹل کے اندر تمام جو ہے کہ او پی ڈیز اور دیگر جو شعبہ جات تھے، اس میں جو ہے کہ ڈاکٹر آج نہیں پہنچے اور ان کی جانب سے آج بائی گاٹ کا اعلان کیا گیا، اور ابھی جو ہے کہ تمام ڈاکٹروں نے سول ہاسپٹل کی جو سول سرجن ہے ان کے آفس کے باہر جو ہے کہ احتجاجی دھرنا بھی دیا ہوا ہے، اور ان کا مطالبہ یہی ہے کہ ڈاکٹر رمیش کے اوپر جو حملہ کیا گیا اس میں ملوث جو افراد ہیں ان کے خلاف جو ہے کہ ایف آئی آر کاٹی جائے، جب تک کہ ہم یہ کہ ہمارا جو ہے کہ بائی گاٹ جاری رہے گا۔ جی بہت شکریہ شہزاد خان۔ اور